بخير. السلام عليكم. الحمد لله آپ سب کے ساتھ میری ایک مرتبہ پھر اس دربار شریف میں حاضری ہو رہی ہے. اللہ ہم سب کی حاضری عبادت میں قبول منظور فرمائے. محبت کے ساتھ جان لگا کے بہت بلند کے بات پڑھی
Either.
जिसके लिए मैं या जिनके लिए हैं उनको फरमाइएगा।